بہلتے کس جگہ جی اپنا بہلانے کہاں جاتے مشد بن جگر گوشا حجس تو مراسل گچو نا تدبیجو روز رسولش پر دوزانو ہاں کیا بیجو تدبیجو دوزانو پت کر جو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پت وجہ نبی اس مخاطب گچ دیس یا رسول اللہ اس اسا خنجر شکل من چون کھارات اس اسا ہون شکل من چون کھارات اس کی چیز یور سوزن تو سے کیا کر سین خطر سوچ آز تو روز رسول اسمس تڑپن امی چو شاعر ورن یل توڑ گچک بلائی لگے تجویز دوزانو پچنج کال بون کن ادب سان وجس ودر ودر ہے سبا ربز دم بلا توڑ عمر ہز گچ پد بی کابز بتکن پد بی روز رسول اس بتکن مدینہ اسمس پچن کال بون کن دپس بہلتے کس جگہ یا رسول اللہ جی اپنا بہلاتے کہاں تیری چوکھٹ سے اٹھ کر تیرے دیوانے کہاں جاتے دب جس بشوز گنہگار بہلتے کس جگہ جی اپنا بہلاتے کہاں تیری چوکھٹ سے اٹھ کر یہ تیرے دیوانے کہاں جاتے نہ کوئی واعظ سے رشتہ نہ زاہد سے شناسائی نہ کوئی واعظ سے رشتہ نہ زاہد سے شناسائی اگر ملتے نہ رندوں کو تو پیمانے کہاں جاتے خدا کا شکر شمع رخ لیے آئے محفل میں خدا کا شکر شمع رخ لیے آئے محفل میں جو پردے میں چھپے رہتے تو پروانے کہاں جاتے اگر شامل نہ ہوتی رسم دنیا میں یہ زحمت بھی اگر شامل نہ ہوتی رسم دنیا میں یہ زحمت بھی کسی بے کس کی میت پہ دفنانے لوگ کہاں جاتے پھر بولنا وہاں نبی کو دو زانوں کھڑا ہو کے خدا آباد رکھے یہ سلسلہ تیری نسبت کا روز رسول اس کن گیس کھڑا پھر بولنا جس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں انسان ہوں آپ کی خیرات ہے میں کھاتا ہوں آپ کی خیرات ہے خدا آباد رکھے یہ سلسلہ تیری نسبت کا ورنہ ہم گناہگار بری دنیا میں پہچانے کہاں جاتے نصیر اچھا ہوا پتوے جس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیر اچھا ہوا جو ہمیں مل گیا در ان کا نصیر اچھا ہوا جو ہمیں مل گیا در ان کا ورنہ ہم کہاں رکتے کہاں تھمتے خدا جانے کہاں جاتے شیخ سعدی اس فرماون پلگل علا بکمالی ہی کشفت دجا بھی جمالی ہی حسنت جمیع خصالی ہی صلو علیہ والی ہی اللہ کے نبی سے ہماری نسبت ہے خدا آباد رکھے اس نسبت کو